بدعقیدگی کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے، اور اس سلسلے میں موضوع اور من گھڑت روایتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں امت کے عقائد کو بگاڑنے میں بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے۔ ہمارا دین تحقیقی دین ہے، تحقیقی مذہب ہے، تحقیقی شریعت ہے، تحقیقی کتاب ہے قرآن مجید۔ بغیر تحقیق کے دین اور حدیث کے نام پہ کہی جانے والی ہر بات کو دین کا حصہ سمجھ لینے کی وجہ سے موضوع اور من گھڑت روایتوں کے چلن نے پیارے نبی کی شخصیت کو مسخر کے رکھ ڈالا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ کہا کہ اول ما خلق اللہ نوری، من گھڑت حدیث ہے اور بڑی شان سے سنائی جاتی ہے، اللہ نے اس کائنات کی سب سے پہلی مخلوق جو پیدا کی وہ میرا نور ہے۔ کہ پیارے نبی نے کہا اللہ نے سب سے پہلے جسے پیدا کیا وہ میرا نور ہے، من گھڑت حدیث ہے۔ صحیح حدیث کیا کہتی ہے؟ صحیح حدیث کہتی ہے اول ما خلق اللہ القلم، اللہ نے سب سے پہلے جو چیز پیدا کی وہ قلم ہے، اور قلم سے کہا کہ اکتب، لکھے جاؤ۔ قلم نے پوچھا کہ کیا لکھوں؟ اللہ نے کہا کہ قیامت کی صبح تک جو کچھ ہونے والا ہے لکھے جاؤ۔ قلم نے وہ سب کچھ لکھ دیا، اسی کو لوح محفوظ کہا جاتا ہے، اسی کو تقدیر کہا جاتا ہے۔ حدیث سنائی جاتی ہے کہ اللہ نے پیارے نبی سے کہا لولاک لما خلقت الافلاک، کہا کہ اے پیغمبر اگر آپ نہ ہوتے میں یہ کائنات نہ بناتا، یہ کائنات بنی ہے آپ کے لیے اور آپ کے صدقے میں بنی ہے۔ موضوع روایت ہے، من گھڑت روایت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ بہت عظیم ہیں، بہت عظیم ہیں، اور آپ انبیاء کے سردار ہیں، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن وجہ تخلیق کائنات، کائنات کی تخلیق کی وجہ، کائنات کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے حق و باطل کی کشمکش، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کائنات بنائی گئی تاکہ یہاں حق و باطل کی معرکہ آرائی ہو، اولیاء الرحمن اولیاء الشیطان میں جنگ ہو، اولیاء الرحمن اولیاء الشیطان کا میدان کارزار بنے یہ دنیا، اور قیامت کی صبح تک حق و باطل کی کشمکش جاری رہے۔ لیکن ایسی من گھڑت روایتوں کو بنیاد بنا کر لوگ کہتے ہیں محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ بہتا سمندر، نہ دریا میں نہ بہتا یہ پانی، نہ دریا کی موجوں میں ہوتی روانی۔ یہ سب حضرات یقین کیجئے من گھڑت باتیں ہیں، من گھڑت واقعات ہیں اور من گھڑت قصے ہیں۔